بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب دوست دیکھ رہے ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم سے. دوستو میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں. تو میرا بھائی آج دن ہے پیر کا، اور آج آپ دوستوں کو ایک بار پھر سے بچوں والی بکریوں کی ویڈیو دکھا رہا ہوں. آج نہ کوئی 10 کی لاٹ ہے نہ 12 کی لاٹ ہے، صرف اور صرف 5 بکریاں، اور ان کے ساتھ بچے کتنے ہیں بھائی؟ ان کے ساتھ جو ہے 11 بچے ہیں، اور جتنی بھی میری یوٹیوب پر ویڈیو لگی ہے، لیکن آج جو بچوں والی بکریاں آپ کو دکھا رہا ہوں نا، آپ دوست بکریوں کے بچے بھی دیکھیں اور ان کے دودھ بھی چیک کرنا ہے، اور بکریوں کو آپ نے کوالٹی بھی دیکھنی ہے. میرا چیلنج ہے، ویسے بھی ویڈیو لگاتا ہوں اچھی بکریاں ہوتی ہیں، لیکن آج جو بکری نا پاکستان کی نمبر 1 اور راجن پوری گلابی. اگر آپ نے اس طرح کی بکریاں اپنے فارم پر رکھی ہوگی نا، تو آپ کو واقعہ دوست کہیں گے کوئی آپ نے اچھی بکریاں لی ہیں. 40-50 بکریاں لینے سے بہتر ہے آپ 5-6 بکریاں پال لیں اچھی کوالٹی کی، وہ آپ کو جو ہے نا 10-15 سے بھی جو ہے نا زیادہ منافع دیں گی. باقی اب یہ فرنٹ کیمرے سے اس لیے ویڈیو بنا رہا ہوں کیونکہ آپ دوست آئے دن ہمیں کالے کرتے ہیں، خلیل بھی ہم نے آن لائن پیسے بھجوائے تھے، ہمارے ساتھ فراڈ ہو گئے. ہر ویڈیو میں ایک ہی بات کہتا ہوں آپ دوستوں کو، آپ کسی سے بھی آن لائن جانور لینا تو سب سے پہلے آپ اس بندے کو ویڈیو کال پہ لازمی بات کریں. جو صحیح بندہ ہوگا وہ آپ سے ویڈیو کال پہ بات کرے گا، اور جو فراڈی بندہ ہوگا وہ آپ سے ویڈیو کال پہ بات نہیں کرے گا. اور اگر آپ یہ بھی نہیں کرتے اور کسی سے بھی آپ نے پیسے بھجوانے ہیں، تو ایزی پیسہ جیز کیش کے ذریعے جو ہے نا بالکل بھی نہیں بھجوانے. آپ جس کے پیسے بھجوانے نا بینک اکاؤنٹ میں بھجوایا کریں. باقی اگر آپ بکریاں رکھنے کا شوق رکھتے ہیں، فارمنگ کرنے کا شوق رکھتے ہیں، تو پہلے آپ اس نے ہم سے مشورہ لازمی لینا ہے، خلیل بھائی کون سی بکری پالیں، کون سی بکری میں فائدہ کم ہے اور کون سی بکری میں فائدہ زیادہ ہے، اور ہم اپنے شہر میں بکریاں لے کے جاتے ہیں ان کی کون سی ویکسین ہوتی ہے. اگر آپ ہم سے مشورہ لے کے فارمنگ کریں گے تو 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہوں گے. اور ریکویسٹ میری بار بار ہے کہ اگر آپ ویڈیو پوری دیکھیں گے، اس میں آپ کو میں نے ہر بکری کی الگ پرائز بتانی ہے اور ویڈیو کے اینڈ میں باقی کٹھے بتانا ہے، باقی آپ کو بچے دکھاتے ہیں. باقی لائک کامنٹ شیئر میں آپ نے کنجوس نہیں کرنی. اور باقی یہ ہے میرا بھائی مائلہ سے بھائی کیمرے کی ویڈیو، اور یہ ابھی آپ کو پہلے 11 بچے دکھا رہا ہوں. اس میں ایک بکرا ایک بچہ جو نا کلر والا ہے، اور باقی سارے بچے جو نا گلابی ہیں. اس میں کوئی بچہ چھوٹا نہیں، ایک دو بچے چھوٹے ہیں، باقی جتنے بھی بچے نا وہ چارہ کھانے والے ہیں. اگر آپ یہ بچوں والی بکریاں لیتے ہیں تو آپ کو چھوٹے بکرے بکریاں لینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ 2-3 منتھ کے بعد آپ کے بچے بڑے ہو جائیں گے. اور دوسرا ان کا فائدہ یہ بھی کہا جاتا ہے، اگر آپ یہ بکریاں لیتے ہیں، اگر آپ ان کے بچے بھی سیل کرنا چاہتے ہو، آپ ان کے بچے سیل کر کے آپ کو بکریاں فری میں پڑ جائیں گی، یا آپ کے بچے بھی 2-3 منتھ کے بعد پیسے نکال دیں گے. اگر یہ بکریاں آپ کارگو کرنا چاہتے ہیں تو کارگو میرے پورے آل پاکستان میں سروس اویلیبل ہے. یا اگر اس کے علاوہ آپ نے میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں، بار بار کہہ رہا ہوں، رابطہ نمبر میرے صرف اور سکرین کے اوپر موجود ہیں، اس کے علاوہ میرے کوئی نمبر نہیں ہے. باقی ابھی چلا کے دکھاتے ہیں، اور یہ تو سیمپل کے تو 5 بکریاں دکھا رہا ہوں. اگر آپ نے میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں، ادھر میرے پاس ہزاروں کی تعداد میں بکری کروں، آپ کا مرضی، جب دل کرے آپ کو مال مل جائے گا. بچے چلا دیں بھائی بکریاں، میں دوسری طرف کریں گے. باقی ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں تاکہ ویڈیو مختصر بنائے اور آپ دوستوں کا ٹائم بھی زیادہ نہ لیں. ٹھیک ہے، اچھا تو مائلا سے میرا ابھی آپ کو ایک ایک کر کے بکری دکھاتا ہوں. بکری کی ہائٹ، لمبائی اور کوالٹی آپ دیکھیں، ساری بکریاں ایک سے بڑھ کر ہے، اور اسی طرح قد جسامت میں. اور بکریاں بھی دیکھیں، پہلے آپ کو بچے دکھاتے ہیں، ابھی بکریاں چیک کریں. آپ کہتے ہیں کہ راجن پوری بکری قد نہیں کرتی، بھائی قد بھی دیکھیں، بکری کی جسامت بھی دیکھیں. اور یہ اس کے ساتھ جو نا دو بچے ہیں، میل فیمیل ہیں، ایک میل ہے اور ایک فیمیل ہے، 3.5 سے 4 ماہ کے اس کے بچے ہیں، اور ایک ماہ ہو گیا، بکری کراس بھی ہو چکی ہے. باقی آپ کو جو چیز نا کلیئر کر کے بتائیں گے آپ، اس کا میں آپ کو دودھ دکھاتا ہوں، اور ابھی اس کا ریٹ پہلے بتاتے ہوں. یہ نمبر 1 پہ بکری نا فائنل آپ کو دیں گے 80,000 روپے کی، کم سے کم بھی 40,000 روپے کی آپ کو اس طرح کی بکری دیں گے، اور کم سے کم آپ کو اس طرح کے 40,000 روپے کے بچے دیں گے. لیکن یہ میرا ریٹ نہیں ہوتا، لیکن آج آپ کو میں نے کہا مہنگی نسل کی اور جو پاکستان کی نمبر 1 ہوتی ہے نا وہ بکریاں دکھاتا ہے. ابھی آپ کو دودھ پلا کے دکھاتے ہیں. باقی جو ریٹ بتا رہا ہوں نا، ریٹ بالکل فائنل ہوگا اگر آپ ویڈیو پوری دیکھیں گے. ویڈیو کے اینڈ میں سب بکریوں کی بھی آپ کو پرائز بتانی ہے. یہ بکری کا آپ دودھ چیک کر لیں، بائٹ تھن ہے میرا بھائی، بالکل خوبصورت. بچوں کو بھی اگر آپ دودھ پلانا پھر بھی 1 لیٹر نکال دیں، کیونکہ بچے بالکل چارہ کھانے والے. آنے دیں بھائی بچوں کو. اور یہ جو ہے نا بچے اپنے آپ دودھ پی رہے ہیں، کیونکہ اصل میں بچے بڑے ہیں، آپ اگر دودھ نہ پلائیں تو یہ بالکل چارہ کھاتے ہیں. یہ اب دودھ پی رہا ہے، دوسرے نسل میں پہلے پی لیا تھا. ٹھیک ہے، ابھی آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں. تو بکری بھی اور بچے آپ کو چلا کے دکھاتے ہیں. جانے دیں بھائی، یہ بچے جا رہے ہیں. اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھائی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر بکری. اس بکری کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں. آپ دوست پوچھتے ہیں نا کہ طوطا فیس کیا چیز ہوتی ہے، آپ بکری جدھر سے بھی لینا، یہ آپ طوطا فیس دیکھیں، یہ طوطا فیس ہوتی ہے. اس کے بچے بھی آپ کو دکھاتے ہیں، اور یہ کلر اور کوالٹی آپ چیک کریں. یہ بکری ہے، اور اس کے ساتھ جو نا یہ دو بچے، ایک میل ہے
سوری دوست اس کے ساتھ دونوں فیمیل بچی ہیں میرا بھی، کوالٹی آپ دیکھیں فل پیور اوریجنل گلابی میں، اور یہ والی بکری ہے، اور یہ دو نمبر بکری فائنل آپ دوستوں کو دیں گے دو فیمیل کے ساتھ 65,000 روپے کی، کم سے کم بھی آپ کس طرح کی 50,000 روپے کی بکری نہیں دیں گے، اور باقی آپ بچے بھی دیکھیں 40,000 روپے کے اس کے بچے ہیں، ابھی آپ کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں تاکہ ویڈیو زیادہ نہ بنے، جلدی سے دکھاتا ہوں آپ کو۔ یہ بکری کا آپ دو دودھ چیک کر لیں، بچوں کو بھی اگر آپ دودھ پلائیں پھر بھی ایک لیٹر صبح شام دودھ دیتی ہے، ٹانگ اٹھا کے دکھا سکتے ہیں یہ بچے دودھ پی رہے ہیں، یہ بچے دودھ پی رہے ہیں، یہ دو نمبر پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو تین نمبر دکھاتا ہوں، چھوڑ دے بھائی، پیور اوریجنل گلابی، دانتوں میں دو دانت ہے، اور یہ نکل، ٹانگ اٹھا بھائی ایک بار، یہ دیکھیں بچے دودھ پی رہے ہیں، بکری بھی اور بچے، آپ جانے دیں بھائی بکری کو، یہ بکری جا رہی ہے اور یہ والے بچے جا رہے ہیں، اور یہ ماشاء اللہ سے تو میرا بھائی نمبر آ رہی ہے تین کے بر بکری، اس بکری کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں بالکل اوریجنل گلابی، آپ بس پوچھیں گلابی چیز کیا ہے، چھوٹے چھوٹے سنگے چپے اور یہ گلابی چیز ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے نا یہ دو بچے ہیں، اس کے ساتھ بھی دو فیمیل ہیں، اوریجنل گلابی بکری جو ہے نا سنگ والی ہے، اور بچے جو ہے اس کے مون ہے، اس وجہ سے ہر ویڈیو میں کہتا ہوں آپ دو جس طرح کی بریڈ کریں گے 100 میں سے 10% جو ہے نا بکری کے اوپر بچے جائیں گے، اور 90% جو ہے نا بریڈ کے اوپر بچے جاتے ہیں۔ یہ نمبر تین والی بکری فائنل آپ کو دیں گے 70,000 روپے، کم سے کم بھی 40 سے 45,000 روپے کے بکری گئے، اور کم سے کم آپ کس طرح کے 40,000 روپے کے بچے دیں گے، باقی جس بھائی نے لینی ہو جو جلدی رابطہ کرے گا یہ لاٹ خوش نصیب بھی فائدہ اٹھائیں، اور جو بھی جلدی رابطہ کرے گا یہ اسے دیں گے۔ ابھی بکری کا میں آپ کو دودھ چیک کراتا ہوں، یہ بکری کا آپ دودھ چیک کر لیں، اس کا جو دودھ ہے سب بکری سے زیادہ، بچوں کو بھی دودھ پلانا پھر بھی 2 لیٹر صبح شام دودھ دیتی ہے، باقی کلر اور کوالٹی آپ دیکھیں وائٹ تھن چڈا ہے میرا بھائی، اور یہ کوالٹی آپ چیک کریں، یہ دیکھ لیں یہ تین نمبر پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہے، اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھائی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر بکری، اور اس کے ساتھ جو نا 3 بچے ہیں، باقی بکری کی کوالٹی اور کلر آپ چیک کریں، جو راجن پوری گلابی بکری ہوگی نا وہ سنگ والی ہوگی، اور جو راجن پوری بکری ہوگی نا وہ مونی ہوگی، آپ اس کا بھی نکوڑا اور فیس چیک کریں بالکل گلابی کے اندر ہے، اور یہ اس کے بچے آپ کو 3 ہیں وہ بھی چیک کرواتے ہیں، اور اس کی پرائز سن کے بھی آپ نے دل خوش کرنا ہے۔ یہ اس کے بچے ابھی 3 آ چکے ہیں بھائی، کلر اور کوالٹی آپ چیک کریں، یہ 3 بچے میل فیمیل ہیں، یہ تینوں اس کے ساتھ بھی نا فیمیل ہے راجن پور گلابی، بچے جو ہے تینوں مونے ہیں بھائی، کلر اور کوالٹی آپ چیک کریں، اور یہ نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر فائنل، یہ بھی آپ کو دیں گے 70,000 روپے، کم سے کم بھی 30 سے 35 کی بکری گئے، اور کم سے کم اس طرح کے 40,000 روپے کے آپ کو بچے دیں گے، اس وجہ سے کہتا ہوں کہ دو بچوں والی کا ریٹ بتایا نا وہ اپنے حساب سے، لیکن ان کی کوالٹی اور خوبصورتی کا ریٹ ہوتا ہے، باقی آپ دوستوں کو دودھ پلا کے چیک کرواتا ہوں، باقی ریٹ 70,000 میں آپ کو یہ دے کے 4 جانور دے رہا ہوں، اور گلابی بکری اور پاکستان کی جو نا یہ اس بکری کا دودھ چیک کریں، بچے جو نا بالکل چارہ کھانے والے، آنے دے بھائی، اور یہ جو نا اپنے آپ بچے دودھ پلے، آپ اس طرح کریں دو کو پہلے پلانا ہے اور ایک کو جو نا بعد میں پلانا ہے، ابھی آپ کو بکری چلا کے دکھاتا ہوں، پھر ایک رہ گیا وہ دکھاتا ہوں، پھر اس کے بعد پوری لاٹ آپ کو ایک ساتھ دکھاتا ہوں، بکری بھی اور بچے آپ کو چلا کے، جانے دے بھائی، آپ کو ایک جانور دے رہا ہوں 17,500 کے حساب سے، اس طرح سمجھنے کہ بکری جو ہے نا 40,000 والی وہ بھی آپ کو 17,500 میں پڑ جائے گی، اس طرح یہ بچوں کا کلر اور کوالٹی آپ چیک کر لینا، یہ نمبر آ رہی ہے لاسٹ کے اوپر 5 کے اوپر بکری، باقی اس بکری کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں پیور راجن پور گلائی بکری ہے، اور اس کے ساتھ بھی نا 2 بچے ہیں، آپ اس بکری کا دودھ دیکھ کے بھی آپ نے دل خوش کرنا ہے، اور یہ اس کے ساتھ 2 بچے، ایک ابلگ بچہ ہے اور ایک جو ہے پیور راجن پور گلائی بچہ ہے، میل فیمیل ہے، یہ والا میل ہے ابلگ اور یہ جو ہے فیمیل ہے، آپ اس کو 24 کی قربانی تک بھی ان کو تیار کرنا ہے بکرے کو، اور بکری جو ہے نا فارمنگ کے طوطا فیس کے اندر ہے، اور یہ باقی بکری ہے، بکری مونی ہے، بچے جو ہے نا ایک سنگ والا ہے ایک جو ہے نا مونا ہے، باقی بکری کا آپ کو دودھ دکھاتے ہیں، اور یہ نمبر آ رہی تھی 5 کے اوپر فائنل، یہ آپ کو دیں گے 75,000 روپے کی، کم سے کم بھی 40,000 روپے کی بکری گئے، اور آپ کو 40,000 روپے کے اس طرح کے بچے دیں گے، اور یہ میں آپ کو دودھ چیک کروا دیتا ہوں بکری کا، بچوں کو بھی اگر آپ دودھ پلائے نا پھر بھی 2 لیٹر دودھ دیتی ہے، آپ کو گائے لینے کی ضرورت نہیں، وائٹ تھن یہ دیکھیں، آنا دے بھائی، اور یہ جو ہے نا بچے اپنے آپ دودھ پی رہے ہیں، باقی جو چیز نا وہ آپ کو کلیئر ہی کر کے بتا رہا ہوں، یہ بچے دودھ پی رہے ہیں، بس کر یار، ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ اچھا تو مائلہ سے میرا بھی آپ دوستوں کو دوبارہ بھی ایک ساتھ بکریاں بھی اور بچے آپ کو چلا کے دکھاتے ہوں، یہ کل ٹوٹل جو ہے نا 5 بکریاں اور ان کے ساتھ 11 بچے ہیں، اگر آپ دوست پوری کی پوری لا لینا چاہتے ہیں 11 بچے اور 5 بکریاں 16 کی لاٹ ہے، فائنل قیمت آپ کو پوری لاٹ دوں گا 3,60,000 روپے کی، جس بھائی کا پہلو دینا ٹوکن آئے گا یہ لاٹ اسی کو دیں گے، چھوٹے چھوٹے بچے بھی گلابی ہیں اور چارہ کھانے والے ہیں، باقی ریٹ بالکل فائنل ہے، اور ویڈیو کہنے میں میری آپ سے بار بار ایک ریکویسٹ ہے، آپ دوست بکریاں لے یا نہ لے وہ آپ کی مرضی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا، آپ کے شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کا شوق پڑ جائے، ٹھیک ہو گیا دوستو، اوکے اللہ حافظ، یہ دیکھیں ایک سے بڑھ کر ایک بچے ہیں بکریاں بھی بس۔